حکومت نون لیگ کی نواز شریف کے آگے اور پیچھے پروٹوکول کی گاڑیاں پھر بھی مظلوم کیسے ہو گئے مظلوم تو ہم ہیں جب بکتر بند گاڑی میں پیشی کے لیے آتے رہے سابق صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں لگتا ہے انتخابات اپنے وقت پر ہوں گے سابق صدر کی توسہ شریف میں دربار عالیہ سلیمانیہ پر حاضری آل پاکستان سجادہ نشین مشائخ کانفرنس میں شرکت کریں گے آرٹیکل 62F1 کی تشریح کے کیس کی سماعت آرٹیکل 62F1 کو پارلیمنٹ نے نہیں چھیڑا تو آئین سپریم ہے 18ویں ترمیم آرٹیکل 62 کو تبدیل کرنے کا سنہری موقع تھا کوئی اپنی غلطی پر پچھتائے تو کیا اہل ہو سکتا ہے چیف جسٹس کے ریمارکس نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کا اہم اجلاس سینٹ انتخابات اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال سیاسی حکمت عملی اور عوامی رابطہ مہم سے متعلق بھی مشاورت نیب میں اعلیٰ سطح پر تقرر اور تبادلے عرفان منگی ڈی جی نیب راولپنڈی تعینات ناصر اقبال ڈی جی آگاہی عرفان بیگ ڈی جی بلوچستان فرمان اللہ ڈی جی کے پی فاروق اوان ڈی جی ٹریننگ تعینات ایف آئی اے نے طالبہ عاصمہ کے قاتل ملزم مجاہد آفریدی کا ٹریول ریکارڈ حاصل کر لیا مجاہد اللہ 27 جنوری کو عمرہ ویزے پر سعودی عرب گیا انٹرپول کے ذریعے واپس لایا جائے گا سینٹ کی کالا کمیٹی نے پی آئی اے کی نشکاری روکنے کی سفارش کر دی اجلاس کے دوران وفاقی وزیر دانیال عزیز اور سینیٹر سلیم مانوی والا میں گرما گرمی چینیوں کے بعد پاکستانی بھی اے ٹی ایم پر کاریگری دکھانے لگے جہلم میں اے ٹی ایم کو ہیک کرنے والا گروہ پکڑا گیا ہری پور میں بچے سے زیادتی کرنے والے 5 پولیس اہلکاروں کی عدالت میں پیشی 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے چنیوٹ میں 2 بہنیں غیرت کی بھینٹ چڑھ گئیں بھائی نے فائرنگ کر کے 2 بہنوں کو قتل کر دیا